आज पीर का दिन है, तो पीर के दिन हमारा मुज़ाकरा है मसनून आमाल का। आज सुन्नतों वाले आमाल में से हम आपको बताएंगे बालों के मुतालिक। बाल, इंसान के जिस्म पर बाल है ना, सर में बाल और जगहों पे बाल है, तो इसका क्या हुक्म है, इसकी सुन्नत क्या है। तो बालों के मुतालिक सबसे पहली सुन्नत ये है कि पूरे सर पर बाल रखना, पूरे सर पर बाल रखना। ये नहीं है कि इधर उधर से कटाया और इधर पहला कट, बर्गर कट, पता नहीं क्या क्या रख दिया। पूरे सर पे बाल रखना। या कानों की ये जो लो है ना, लो द पस्ता वखा, ये यहाँ तक या इससे कुछ नीचे यहाँ तक सुन्नत है। खबर पोइशले डीजे परे वेख्ता प्रेक दवंदा ओए गोला पास्ते से पुरियादा और मेगा पुरे। अच्छा, ये तो हो गया पूरे बालों के मुतालिक। अगर कोई पूरी बाल नहीं रख सकता, सादा बाल भी रख सकते हैं, सादा। अगर कोई पूरा सर मुंडाना चाहे, गंजा, समझ आ रही है, पूरा सर गंजा करना चाहे, मोड़ना चाहे, तो ये भी सुन्नत है। ये भी क्या है, सुन्नत है। और अगर छोटे करवाने हो तो पूरे सर के बाल सब जानिब से, सब तरफ से छोटे करवाए, एक जैसे बनाए। जैसे आजकल लोगों के रिवाज है ना कि आगे से इतना बड़ा जो है छोड़ दिया और नीचे की तरफ से सारा साफ कर दिया, जैसे इसका है। ऐसे नहीं, समझ आ रही है। सारे बाल या तो बिल्कुल मुंडाओ या सारे एक बराबर करो, जैसे मेरे हैं, समझ आ रही है। या अगर जुल्फ रखने हैं तो इसकी दो जगह हैं, ये वाली, ये कान की लो, इससे थोड़ा सा नीचे। अच्छा तो इसी तरह कुछ बाल को लंबा कर दिया और कुछ को छोटा कर दिया, तो ये अंग्रेजी बाल है, ये जायज़ नहीं है, समझ आ रही। इस तरह सर का कुछ हिस्सा मुंडा देना, कुछ छोड़ देना, ये भी जायज़ नहीं है। हाँ, फलाना कट, ये जायज़ नहीं है। इसकी समझ आ गई बालों के, सर के बालों के मुतालिक। और सर के बालों में तेल लगाना, ये भी सुन्नत है। रात को सोते वक्त सर में तेल लगाया करो, समझ आ रही है। जिसके बाल हो, बाल, उसको चाहिए कि बालों की हिफाजत करे, समझ आ रही है। ये नहीं है कि बकरी की तरह वैसे छोड़ दी, गंद बू आ रही है उससे, और उसमें जो है जुई आ रहे, स्पगे पके शवी स्पगान, इस तरह नहीं। बाल साफ सुथरा रखो, इसको अच्छी तरह से जो है, इधर हो जाओ, थोड़ा सा इधर हो जाओ, इधर हो जाओ, इधर हो जाओ। बालों को अच्छी तरह जो है मालिश किया करो, ये सुन्नत है, समझ आ रही। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रात को सोते थे ना, तो सर में इतना तेल लगाते थे कि जो नीचे कपड़ा होता था ना, सर के नीचे रखा जाता, वो पूरा जो है गीला हो जाता था तेल से। इससे खुश्की नहीं आती, इसकी बहुत ज़्यादा फायदे हैं। तो में से कौन कौन रात को सोते वक्त सर में तेल लगाते हैं? मैं तो लगाता हूँ। पूरा एक वो भरो और पूरे सर पे अच्छी तरह तेल मालिश किया करो, इससे दिमाग को भी तकवीयत पहुंचेगी और सुन्नत भी अदा होगा। अच्छा, अब आगे चलते हैं, दाढ़ी के मुतालिक बात करते हैं। इसी तरह दाढ़ी जो है ना, दाढ़ी ये एक मुट्ठी या इससे बड़ा रखना, ये दाढ़ी का सुन्नत है। एक मुट्ठी की बराबर दाढ़ी रखो या इससे थोड़ा सा बढ़ा दो, लेकिन एक मुट्ठी से कम करना ये गुनाह है। क्या है? जैसे बाज लोग बिल्कुल क्लीन शो करते हैं, बाज लोग बिल्कुल छोटे छोटे दाढ़ी रखते हैं, इतने ब्रश की तरह, इस तरह नहीं। दाढ़ी एक मुट्ठी रखना ये वाजिब है, और जो एक मुट्ठी से कम दाढ़ी रखते हैं, बिल्कुल क्लीन शेव करते हैं, ये जो है गुनाह करते हैं और ये फासिक हैं, और इसकी गवाही भी कबूल नहीं है। आपको पता है? तो हम सब बच्चे नियत करो कि इंशाल्लाह हम दाढ़ी नहीं काटेंगे। किस किस की नियत है कि इंशाल्लाह मैं दाढ़ी छोड़ूंगा? आयशा बशे, दाढ़ी किसकी सुन्नत है? हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, समझ आ रही है? तो दाढ़ी रखा करो, समझ आ रही? हाँ, दाढ़ी बढ़ाओ, मुच्छे कटाओ, ये नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है। हाँ, अच्छा, इसी तरह मुच्छे हैं, मुंछे, यहाँ भी बाल आ रहे हैं, तो इन बालों को भी जो है कतरवाना और खूब अच्छी तरह इसमें मुबालगा करना, बिल्कुल साफ सुथरा इसको करना जो है, समझ आ रही है? ये सुन्नत है। इसी जैसे मैंने पहले बताया कि बालों को धोना, तेल लगाना, कंघा करना, ये भी सुन्नत है, समझ आ रही? कंघा जब करे तो पहले दाएं तरफ से शुरू करे, और कंघा करते वक्त जब आईना
आईना शीशे में जब अपने आप को देख रहे हो तो जैसे ही आप शीशे के सामने खड़े हो जाए तो फिर कौन सी दुआ पढ़नी है? अल्लाहुम्मा अंत हसनता खल्की फहस्सिन खुलुकी, ए अल्लाह जैसे आपने मेरी सूरत अच्छी बनाई इसी तरह मेरे अखलाक भी अच्छे कर दे। अगर किसी को अरबी में नहीं आ रहा है तो फिर उर्दू में इस तरह दुआ मांगनो पख्तो के हुए या अल्लाह संगे द मो मख रंगीन जुड़ कड़ा दा पेजा पखपल दा سترګې په خپل ځای دي، خوله په خپل ځای ده، یله څنګه د مو مخ رنگین جوړ کړه نہ سے مو اخلاق هم خکا۔ سمجھ آ گئی بات کی؟ تو یہ تو ہو گئی بالوں کے متعلق سنتیں۔ اب آگے آپ کو کچھ اور سنتیں بتائیں گے جو سونے کے متعلق ہے۔ ہم نیند کرتے ہیں نا رات کو، تو رات کو سوتے وقت کیا کیا کن کن باتوں کا لحاظ کرنا ضروری ہے، اب یہ بھی سن لو۔ سنت نمبر 1 یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ان تمام چیزوں پر آرام فرمانا ثابت ہے۔ نبی علیہ السلام نے کس کس چیز پر آرام فرمایا ہے؟ نمبر 1 بوریا، برائی سے بھی برائی، اس پر نبی علیہ السلام نے آرام فرمایا ہے، جائز ہے۔ اسی طرح چٹائی، چٹائی کے اوپر بھی سونا جو ہے یہ جائز ہے۔ اسی طرح کپڑے کا بستر یہ بھی جو ہے ثابت ہے۔ خالص زمین پر، ویسی زمین پر سونا یہ بھی سنت ہے۔ تخت کے اوپر ڈبل بیڈ، تخت اس کے اوپر سونا بھی سنت ہے۔ چارپائی کے اوپر سونا بھی سنت ہے۔ چمڑا اور کھال، اس سے یعنی چمڑے کھال والی بستر بنانا یہ بھی نبی علیہ السلام سے ثابت ہے۔ نو دغه شیانو باندې ګوره سمنستان ثابت ده ښه کنه، په خبره باندې پوه شئ کنه، په بورای باندې، چټای باندې، کپڑے بستر، ځمکې باندې، تخت باندې اور چرپائی باندې نی کاټ سوي کاټ اور د چمڑے نه جوړه شوی بستر دغه ټولو باندې سمنستان سنت ده۔ سنت نمبر 2 کیا ہے؟ سوتے وقت وضو کرنا۔ بھی وضو مت سویا کرو، اگر موت آئی تو وضو کی حالت میں موت ہوگی، سمجھ آ رہی ہے؟ ثواب بھی ملتا ہے۔ سنت نمبر 3 کیا ہے کہ سونے سے پہلے اپنے بستر کو اچھی طرح جھاڑ لو، صاف کرو، خامس دورا وچانڈا بسترا کم بچھو ور کیا اور کسی بل سے چرگے پکے انڈا کڑی تو پکے کینا سے ٹس تو مرغی نے انڈا دیا ہو اور آپ اس کے اوپر لیٹ گئے تو کپڑے بھی خراب، بستر بھی خراب۔ تو اچھی طرح بستر جھاڑ دیا کرو تاکہ اس کے اندر کانٹا ہو، بچھو ہو، جو کچھ ہو وہ انشاءاللہ آپ کو تکلیف نہیں دے گا۔ سنت نمبر 4 یہ ہے کہ سونے سے پہلے بسم اللہ پڑھتی ہوئی چند کام کرو۔ مثلا آپ گھر کا دروازہ بند کرو تو بند کرتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسی طرح جن برتنوں میں کھانے پینے کی چیز پڑی ہے رات کے وقت تو ان تمام چیزوں کو ڈھانپ لو، تو ڈھانپتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھو۔ په خبرې پوه شئ چې شپېټم سره څټم بسترات څنډن او څټم څه کونډه لګوئ دروازې ته نو بسم الله الرحمن الرحیم۔ برتن چې کومو کې د خوراک والا شیون وي هغه باندې چې کله سار کې ګدئ نو څه به یې بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ نمبر 3 لائٹ وغیرہ بجھا دینا، گھر کے اندر جتنی بھی لائٹ لگی ہوئی ہو سب کو بجھا دو، اندھیرا کرو، کیونکہ جب اندھیرا ہوگا تو آپ کو نیند نہیں آئے گی۔ پھر اندھیرے میں بہت زیادہ جو ہے فائدے ہے سونے کے، سمجھ آ رہی ہے؟ تو جس وقت آپ لائٹ بند کرو تو کیا پڑھو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہیٹر بھی بند کرو، چراغ جل رہا ہو وہ بھی بند کر دو، سمجھ آ رہی ہے؟ اچھا، آگ والی چیزوں کو اچھی طرح دیکھ کر بند کرو، اسی طرح گیس وغیرہ کو بھی بند کرو، یعنی جن چیزوں سے آگ لگنے کا خطرہ ہو اس کو سونے سے پہلے بند کرو۔ کتنے گھروں میں دھماکے ہو گئے نا کہ رات کو جو ہے ہیٹر لگا لیا اور سو گئے اور صبح اٹھے سارے مر گئے تھے، کیونکہ گیس والا جو بھونتا وہ جمع تھا یا آگ لگ گئی تھی یا گیس چلا گیا تھا، ان کو پتہ نہیں تھا، جب آیا تو وہ تو گیس چل رہا تھا، سارے بے ہوش ہو گئے، سارے مر گئے۔ کتنے ایسے واقعات ہوئی ہے، سنتوں میں کتنا خیر ہے۔ اسی طرح عشاء کی نماز کے بعد قصے کہانیاں اس سے منع کیا گیا ہے۔ بعض لوگوں کی عادت ہوتی ہے نا گھروں میں وہ قصے کہانیاں سناتے، کور کے ٹول نغری نگر چپی رکھینی بے قصہ ہی چاہیے سکومہ دا۔ عشاء کے بعد یہ بات نہیں کرنی ہے، عشاء کی نماز پڑھ کے ڈائریکٹ سو جانا چاہیے، یہ سنت ہے۔ آج لوگ 12 بجے کھانا کھاتے ہیں تو پھر صبح نماز کے لیے یہ لوگ اٹھیں گے تشبیہ 12 بجے ٹکالا خوري ته به سبا لمانځه ته پوسي نہ ټول سسٹم سے کومه دا الٹا شوی دا۔ 11 بجے کھانا کھائیں گے، 12 بجے تک جو ہے گپ شپ لگائیں گے، 1 بجے سوئیں گے تو صبح یہ خاک نماز کے لیے اٹھیں گے۔ نبی علیہ السلام عشاء کی نماز کتابوں میں لکھا ہے کہ عشاء کی نماز کے بعد باتیں کرنا مکروہ ہے۔ مسخوتان مزد بات خبر کون مکروہ دا فوراً سمنستان پکور دا نن په دو خبرو باندې خال عمل نه کوي کہ بیماران دی، بیماران قسم قسم ته ساری رات موبائل سامنے ہوتی ہے، اس کی لائٹ جل رہی ہوتی ہے، 1 بجے تک لوگ لگے رہتے ہیں ٹک ٹاک
اور پتنی گیم کھیل رہے ہوتے ہیں اور موبائل کے شعاع ان کے دماغ پہ پڑ رہے ہیں، دماغ میں رسولی ہو گئی، دماغ میں کینسر پڑ گیا، بیماری پیدا ہو گئی، نیند نہیں آ رہا ہے، ٹینشن پیدا ہو گیا۔ سنت کے خلاف جب چلیں گے تو بیماری آئے گی۔ خبریں پوش ہے شپیٹم سرا موبائل قطعا ما گورے خاص تو سو بشتری کی سامنے دوی پخې پوسه کوي اور سکوما دا موبایل ګوره دا په دماغ باندې ډېر سخو اثر کوي، دا ډایرکټ رسولي په دماغو کې رخیږي، دماغ کینسر سکوما دینه لاګي. اوس خلکو ور باندې تحقیق وکړو فورا سملای بس سبای به حشاش بشاش را پوڅي المنزه ته به وخت په سر رسی، اسکول ته به خټایټ رړی وي. تو یہ سنت ہے، سمجھ آ گئی ہیں؟ سنت نمبر 6 یہ ہے کہ سوتے وقت ہر آنکھ میں 3 سلائی سرما لگانا، یہ بھی سنت ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ توری لگاون سترگو کی توری درے ایوکے درے بلکی سکوما دا سنت تھا. تو سمجھ آ گئی 3 مرتبہ. آگے سنت نمبر 7 یہ ہے کہ جب سونے کا ارادہ ہو تو قرآن مجید کی آیت اور سورتیں پڑھے، مثلا سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورۃ الملک اور چاروں قل یا الکافرون، قل الاحد، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، اور درود شریف پڑھ کر اپنے ہاتھوں پر پھونک دو اور سارے جسم پر جو ہے وہ ہاتھ ملو. سمجھ آ گئی؟ سنت نمبر 8 کیا ہے کہ سونے سے پہلے تسبیح فاطمہ کا اہتمام کرو. کیا مطلب؟ 33 دفعہ سبحان اللہ، 33 دفعہ الحمدللہ، 34 دفعہ اللہ اکبر. یہ انگلیوں پہ اس طرح گنا کرو، یہ سونے سے پہلے والا کام ہے. اسی طرح سوتے وقت دائیں کروٹ پر قبلہ روز سونا، الٹا سونا بالکل منع نہیں، سینہ زمین کی طرف اور پیٹ آسمان کی طرف، بالکل پچٹ سکوما دا پروت وے ٹوسی والے سکوما دا مانا دا خکنا پچٹ بنت سنبھلے. ہاں. سنت نمبر 10 کیا ہے؟ جب سونے کے لیے بستر پر لیٹے تو یہ دعا پڑھے، بسمک ربی وضعت جنبی وبک ارفعہ ان امسکت نفسی فاغفر لہا وان ارسلتہا فاحفظہا بما تحفظ به عبادک الصالحین. یہ دعا اگر کسی کو یاد ہو تو مسنون دعاؤں میں ہیں، یا اگر یہ یاد نہیں ہے تو وہ آسان سی دعا تو سب کو یاد ہے نا، وہ کیا ہے؟ اللہم بسمک اموت واحیا. یہ تو سارے پڑھو جو ہے. اور سنت نمبر 11 کیا ہے کہ سونے سے پہلے 3 مرتبہ استغفار پڑھو. کیا پڑھو؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. کیا ہے؟ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. یہ 3 دفعہ پڑھو. سمجھ آ رہی؟ اور آخری سنت یہ ہے کہ اگر خواب میں کوئی ڈروانی بات نظر آئے، خوب کی سڑے وہ ڈر شی گا نا، جب کوئی خواب میں کوئی بندہ ڈر جائے اور اس کی آنکھ کھل جائے تو 3 بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو. اس طرح دائیں طرف دل کی طرف 3 دفعہ تھوکو، 3 دفعہ اعوذ باللہ پڑھو، 3 مرتبہ اس طرف تھوکو اور پھر کروٹ بدل دو. اگر دائیں طرف تھے تو بائیں طرف ہو جاؤ، بائیں طرف تھے تو دائیں طرف کروٹ بدل دو. اور یہ خواب کسی کو نہ بتاؤ، یار میں نے تو رات کو ایسا خواب دیکھا تھا نا، میں اوپر سے گر رہا تھا اور پھر ایک دم اڑ گئی. تو ایسے خواب کسی کو بتاؤ نہیں. خبریں میں نے پوچھ ہے. تو یہ 2 قسم کے وہ سنت طریقے تھے آپ کو بتا دیے گئے.